एक फ़ोन कॉल जिसने नेतन्याहू की जिस्म में सनसनी दौड़ा दी और उसको उस हमले से रोक दिया जो शायद मशरिक़ वस्ता की तारीख का सबसे बड़ा हमला होता। और अगर ये हमला हो जाता तो जंग की एक ऐसी आग लगती जो ईरान से लेकर अमेरिका तक फैल जाती और शायद उसे रोकने वाला कोई ना होता। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। इसराइल में एक खुफिया फौजी मीटिंग हुई और उसमें नेतन्याहू ने अपने जर्नैलों से सवाल किया कि हम ईरान पर एक बड़ा हमला करना चाहते हैं, फैसला कुन वार करना चाहते हैं और ये बहुत ही खुफिया तौर पे करना चाहते हैं, इस हद तक कि अमेरिका को भी इसकी खबर ना हो और हम अचानक जाकर ईरान को दबोचना चाहते हैं, क्योंकि हम उसके साथ बहुत सारी जंग लड़ चुके हैं और उसमें हम बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। अब एक ही वार करना है, बड़ा वार करना है और फैसला कुन वार करना है। ये कैसे हो सकता है और हम इसमें क्या कुछ तबाह कर सकते हैं, इसके बारे में मुझे बताया जाए। तो नेतन्याहू को इंटेलिजेंस चीफ ने सबसे पहले वो अहदाफ बताए जिनको तबाह करके ईरान को उसके बकौल घुटनों पर गिराया जा सकता है और ईरान को इस हालत पे लाया जा सकता है कि वो सरेंडर कर दे अमेरिका और इसराइल के सामने। नेतन्याहू ने जब वो अहदाफ सुने तो ये पूछा कि इनको किस तरह तबाह किया जा सकता है। इस पर जो इसराइल की एयरफोर्स का चीफ था, जिसका नाम ओमार तिशलर है, उसने कहा कि हम इसको फ़िज़ाई कार्रवाई के ज़रिए तबाह कर सकते हैं, एक बड़ी फ़िज़ाई कार्रवाई कर सकते हैं जिसमें कई स्क्वाड्रन्स शामिल होंगे, यानी तकरीबन 100 से 150 जहाज़ों तक का अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि उसने इस तरह का एक प्रपोज़ल पेश किया कि हमें 100 से 150 फाइटर जेट्स के साथ ईरान में एक साथ घुसना चाहिए, बड़ी कार्रवाई करनी चाहिए और सैकड़ों अहदाफ को एक साथ तबाह कर देना चाहिए, इससे पहले कि ईरान जागे और अमेरिका को पता चले। नेतन्याहू को ये प्लान बहुत पसंद आया और उसने इसका अप्रूवल दे दिया और उसके बाद वो दिन आ गया जो जून की 8 तारीख थी और बताया जा रहा है कि जून की 8 तारीख को तमाम स्क्वाड्रन्स तैयार खड़े थे, मुख्तलिफ बेसिस पर तैयार खड़े थे, तैयारों में पायलट सवार हो चुके थे और वो अपनी फाइनल ब्रीफिंग को डिस्कस कर रहे थे और उन्हें बता दिया गया था कि किन टारगेट्स को किस तरह जाके कब कहाँ कैसे निशाना बनाना है। ये तमाम तफसीलात उन्हें बता दी गई थी और हमले के लिए वो बिल्कुल तैयार थे कि अचानक एक टेलीफोन कॉल आ गई और टेलीफोन कॉल डायरेक्ट नेतन्याहू को आई और एक बहुत ही गुस्से भरा लहजा था जो उस दूसरी तरफ से बात की जा रही थी और कहा गया कि अगर तुमने ये हमला फौरी तौर पे न रोका तो हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं, तुम्हें बख्शेंगे नहीं, तुम बहुत बड़ा जुर्म करने जा रहे हो। दरअसल अमेरिकी इंटेलिजेंस ने डोनाल्ड ट्रंप को फौरी तौर पर ही कहा कि आप इंटरवीन करें, क्योंकि इसराइल एक बहुत बड़ा एयर अटैक प्लान कर रहा है ईरान के अंदर, डीप इनसाइड ईरान, और इसमें बहुत सारे हंड्रेड्स ऑफ मिलिट्री टारगेट्स, हंड्रेड ऑफ गवर्नमेंट टारगेट्स को निशाना बनाया जा रहा है। सैकड़ों अहदाफ के अंदर मुमकिन तौर पर यह भी कहा जा रहा है मीडिया रिपोर्ट्स के अंदर कि उनकी न्यूक्लियर साइट्स भी थीं जिनको इसराइल निशाना बनाना चाह रहा था और चाह रहा था कि जहाँ पर भी अफजूदा यूरेनियम है वहाँ पर हमला करके उन साइट्स को निशाना बनाया जाए, कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को उड़ा दिया जाए, इंटेलिजेंस के हेडक्वार्टर्स की बिल्डिंग को उड़ा दिया जाए, इसके अलावा बहुत सारी गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ को उड़ा दिया जाए और बहुत सारी ऐसी स्ट्रेटेजिक लोकेशंस, स्ट्रेटेजिक टावर्स और को बहुत सारे कमांड सेंटर्स, कम्युनिकेशन के निज़ाम, बहुत सारे एयर डिफेंस सिस्टम, इन सब को तबाह करना था और इन सब की लिस्ट लेके, कोऑर्डिनेट्स लेके ये लोग बैठे हुए थे और बिल्कुल तैयार खड़े हुए थे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की एक कॉल ने 1 घंटे पहले हमले से इस सारे गेम का पासा पलट दिया और नेतन्याहू को इस बात पर मजबूर होना पड़ा कि वो इन हमलों को रोकने का ऑर्डर दे। और जब उसने ये हमले रोकने का ऑर्डर दिया तो पूरी इसराइल की जो एयरफोर्स है उसके अंदर खलबली मच गई और उसके अंदर सनसनी फैल गई और उन्होंने कहा कि ये कैसे हो गया, हम तो एक कारी वार करने जा रहे थे, एक आखिरी वार करने जा रहे थे ईरान पे, हमें किस तरह रोक दिया गया। और उसके बाद इसराइल का जो एयरफोर्स का चीफ है वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुआ और उसके लोग भी बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुए और इस हद तक डिसअपॉइंट हुए कि उन तमाम लोगों को एक ख़त लिखकर उनको सारी सिचुएशन बतानी पड़ी इसराइल के एयरफोर्स चीफ को, बल्कि उनके अहले खाना के नाम भी ख़त लिखना पड़ा और बताया कि किस तरह ये मामला हुआ, किस तरह एक कॉल आई और किस तरह नेतन्याहू को अपना फैसला बदलना पड़ा, वरना हम तो मुकम्मल तौर पे तैयार थे और हम ईरान को सरेंडर कराने के मूड में थे। एक बहुत बड़ा हमला होने जा रहा था जिससे उसकी तमाम अहम स्ट्रेटेजिक लोकेशंस जो सैकड़ों की तादाद में हैं उनको तबाह कर दिया जाता। और जाहिर है कि उस वक्त तक अमेरिका के रिफ्यूलिंग टैंकर्स भी उनके पास थे, KC-135, जिसके ज़रिए तमाम जो फाइटर जेट्स थे उनको फ़िज़ा में ही ईंधन भरवाने की सलाहियत उनके पास वो सहूलत मैसर थी और इसीलिए
وہ لوگ ڈیپ انسائڈ ایران حملہ کرنا چاہ رہے تھے. اب اس کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے کہ جو اس کا میگنیٹیوڈ ہے, جو اس کی شدت تھی حملوں کی, وہ اسرائیل کا ایئر فورس چیف بتا رہا ہے کہ بہت ہی ہائی تھی, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ سینکڑوں طیاروں کو جانا تھا اور ایک ساتھ بہت ساری اسٹریٹجک لوکیشنز پہ وار کرنا تھا, اور اس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم ایران کا دل اڑانے جا رہے ہیں. اب ایران کا دل کیا ہے؟ ایران کا دل وہ تمام مقامات ہیں تہران سمیت جہاں پر اس کے کوئی نہ کوئی وسائل رکھے ہوئے ہیں, کوئی نہ کوئی ملٹری فیسلٹیز ہیں, کوئی اس طرح کی فیسلٹیز ہیں جہاں پر کچھ حساس قسم کا مواد رکھا ہوا ہے. ایسی فیسلٹیز ہیں جہاں پر میزائل سائٹس ہیں, ڈرون سائٹس ہیں اور لانچنگ پیڈز ہیں, اور بہت سارے ایسے لوکیشنز جہاں سے ایران ریٹیلیٹ کرتا ہے, جواب دیتا ہے امریکہ کو یا اسرائیل کو جب بھی کبھی حملہ ہوتا ہے. تو ان تمام سائٹس کو ایک ہی دن ایک ہی وقت میں اڑانے کا پلان تھا. تو آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کا میگنیٹیوڈ ہائی کیوں کہا گیا, اور کیوں کہا گیا کہ یہ سب سے بڑا حملہ تھا, یہ کاری وار ہوتا, یہ ایک ہی وار ہوتا, اور ایک ہی وار میں وہ اس کو سمیٹ کر ساری چیزوں کو تباہ کر کے واپس نکلنے کے موڈ میں تھے اور اس کی تمام تیاری کر چکے تھے. پائلٹس جو ہیں وہ جہازوں میں سوار ہونے کے بعد ٹیک آف کرنے ہی والے تھے کہ ایک ٹیلی فون کال آئی اور نتن یاہو کو اپنا فیصلہ بدلنا پڑا اور ایران پر ہونے والا تاریخ کا سب سے بڑا حملہ روک دیا گیا. اسرائیلی ایئر فورس کے چیف کا بھی لیٹر سامنے آیا ہے جو اس نے فیملیز کو لکھا ہے, اور فیملیز کو لکھے لیٹر میں کہا ہے کہ ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کر لی تھی, ہم بالکل تیار کھڑے تھے, اگر ہم پہ بیرونی دباؤ نہ ہوتا, ہم پر اپنے ایک بہت ہی اہم اتحادی ملک کا دباؤ نہ ہوتا تو ہم اس معاملے میں رکنے والے نہیں تھے, اور 1 گھنٹے بعد ہم بہت بڑے پیمانے پر تباہی پھیلا چکے ہوتے ایران کے اندر. قدرت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا, اسی لیے امریکی انٹیلیجنس نے بروقت ڈونلڈ ٹرمپ کو اطلاع دی اور زور دیا کہ وہ مداخلت کریں اور نتن یاہو کو اس بات پر مجبور کریں کہ وہ ایران میں ایک بہت بڑا اٹیک جو کرنے جا رہے ہیں اب سے کچھ دیر کے بعد وہ روک دیں. اور اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے جب ان کو روک دیا بہت سخت الفاظ استعمال کیے, نتن یاہو کو وہی زبان سمجھائی, گالیوں کی زبان اور سخت زبان جو وہ سمجھتا ہے, اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کو اندازہ ہو گیا کہ نتن یاہو کسی بھی وقت ان کی پیٹھ میں خنجر گھونپ سکتا ہے اور کسی بھی وقت وہ اکیلا اڑان بھر سکتا ہے, اکیلے حملے کر سکتا ہے. اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے پچھلے 2-3 دنوں کے اندر ایک بہت اہم کام یہ کیا ہے کہ اپنے فاصلے اسرائیل کے ساتھ بڑھانے شروع کر دیے ہیں. KC-135 ریفیولنگ ٹینکرز وہاں سے بین گورین ایئرپورٹ پہ جو تل اویو کے کھڑے تھے ان کو واپس بلایا جا رہا ہے. اب ایک ایک کر کے وہ ٹیک آف کر رہے ہیں, اور اس کے بعد ایران کے اندر تک جا کر حملہ کرنے کی صلاحیت جو اسرائیل کے پاس تھی وہ امریکہ نے چھین لی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ امریکہ سفارتی طور پہ بھی دباؤ ڈال رہا ہے اسرائیل پر, اور نتن یاہو کے بالکل ایک رائٹ ہینڈ وہاں کے مشیر قومی سلامتی بین گویر, اس کا بھی جو ویزا تھا وہ اس حد تک ڈیلے کیا گیا کہ اس نے اپنا امریکہ کا میامی کا ٹرپ کینسل کر دیا اپنی فیملی کے ساتھ جو وہ جا رہا تھا, اور اس کو بتایا گیا کہ تم یہاں پر آؤ, تمہیں اپنے فنگر پرنٹس دینے پڑیں گے اور اس کے بعد ہم کچھ سوال پوچھیں گے. اور اس کے بعد اس کو اندازہ ہوا کہ یہ سوال اس کے مجرمانہ ریکارڈ سے متعلق ہوں گے, سابق ریکارڈ سے متعلق ہوں گے, اور اسی لیے اس کو اندازہ ہو گیا کہ یہ ویزا نہ دینے کے لیے ٹال مٹول کی جا رہی ہے, اور اسی لیے اس نے اپنا فیملی ٹرپ جو امریکہ کا تھا وہ کینسل کر دیا. لیکن وہ US کی ایمبیسی میں نہیں گیا اور اس نے وہاں پر اپنے فنگر پرنٹس نہیں دیے. تو امریکہ اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھ چکا ہے, اور یہی ایک بہت بڑا حملہ جو ایران پہ اسرائیل کرنے جا رہا تھا, ساتھ ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کی پیٹھ پہ بھی خنجر گھونپنے جا رہا تھا, کیونکہ ایران پر حملوں کے بعد ایک سب سے بڑے حملوں کے بعد ایک ایسی آگ لگنے والی تھی مشرق وسطیٰ میں جس کی حدت بہت واضح طور پہ محسوس کی جاتی ہے امریکہ تک, اور اس معاملے کو پھر سنبھالنے کے لیے دنیا کو بہت ہی غیر معمولی کوششیں کرنی پڑتی ہیں, اور شاید معاملہ اس حد تک بگڑ جاتا کہ یہ آسانی سے کسی کے بھی ہاتھ نہ آ سکتا. اور اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے بہت ہی سخت الفاظ میں اس معاملے کو روکا. لیکن نتن یاہو ایک ایسا خطرہ ہے دنیا کے لیے جو کسی بھی وقت کچھ بھی سوچ لیتا ہے, اور اس کے شیطانی منصوبے کے آگے کوئی بھی بریک نہیں لگا پا رہا ہوتا. اور وہ اگر اس بات پہ طے کر لے کہ مجھے آگ لگانی ہے تو وہ اپنے اتحادیوں کو بھی کسی بھی طرح وہ ان کو اعتماد میں نہیں لیتا اور اکیلا ہی چل پڑتا ہے تباہی پھیلانے کے لیے, اور اسی لیے اب اس پر اعتبار کرنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے. ایران پر ایک بہت بڑا حملہ جو اسرائیل کرنے والا تھا, شاید تاریخ کا جنگی تاریخ کا جو حالیہ جنگی تاریخ ہے اس کا سب سے بڑا حملہ تھا, ایک ہی بار کرنا تھا, اس کو ناکام بنا دیا گیا. قدرت نے امریکی انٹیلیجنس کے ذریعے ڈونلڈ ٹرمپ کو مداخلت پہ مجبور کیا, اور یہ معاملہ بہت بڑی تباہی پھیلانے سے پہلے ہی رک گیا. اب تک کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.